बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस रब करीम के बबरकत नाम से इब्तिदा है जो सब जानता है, जो एक है, जो बेनियाज़ है, जो न किसी से पैदा हुआ और न जिसकी कोई औलाद है और जिसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद नवाज़ है और अपने इस चैनल नूर एंड अहमद पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे कि हम लोग दीन को हमेशा अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा गलत बात है। इसकी काफ़ी सारी मिसालें हैं मेरे पास। उन मिसालों से पहले मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं कि दीन और दुनिया को इस्लाम ने कभी भी अलग नहीं किया। इस्लाम वो वाहिद दीन है जिसमें आपको दुनिया और दीन को दोनों साथ लेकर चलने का कहा गया है। इससे पहले जितने मज़ाहिब होते थे उनमें आपको सिर्फ दीन की तलकीन की जाती थी, दुनिया की नहीं। इस्लाम वो वाहिद दीन है जिसने आपको दीन के साथ साथ दुनियादारी भी सिखाई है। इसलिए इस्लाम में, कुरान पाक में, हदीस में, अहदीस की किताबों में आपको दुनियादारी के मसाइल का काफ़ी सारा हल आपको इनमें मिल जाता है। मुख्तसरन कहने का मकसद ये है कि इस्लाम में आप दीन और दुनिया को अलग अलग नहीं रख सकते, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप अपनी दुनिया की ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए या दुनिया की ज़िंदगी में फ़ायदा उठाने के लिए आप इस्लाम का नाम या इस्लाम की कोई भी चीज़ इस्तेमाल करें। आपको कोई हक़ नहीं पहुँचता। शुरू में हमें किसी ने भी ये तलकीन नहीं की कि इस्लाम का असल मकसद क्या है। इस्लाम को हमने सिर्फ बरकत के लिए रखा हुआ है। हम अल्लाह का नाम लेते हैं बरकत के लिए, हम कुरान पाक की तिलावत करते हैं वो भी बरकत के लिए, हम फेसबुक यूट्यूब पे अहदीस या कुरानी आयात शेयर करते हैं वो भी सिर्फ बरकत के लिए। आपने सिर्फ बिस्मिल्लाह लिख कर शेयर कर दिया, किसी के जहन में ये नहीं आएगा कि बिस्मिल्लाह का मतलब क्या है और हमें क्यों पढ़ना चाहिए। मतलब इस्लाम सिर्फ बरकत का दीन रह गया है। क्या हम लोगों ने इस्लाम पर अमल ही छोड़ दिया? इस्लाम बरकत वाला दीन नहीं है, इस्लाम अमल वाला दीन है। इस्लाम में अमल सबसे पहले है, तब बरकत है। आपकी ज़िंदगी में बरकत मुसलमान होने की वजह से नहीं आएगी। हाँ, आपने अगर इस्लाम कबूल किया है और उस पे पूरे तरीके से अमल किया है तब आपकी ज़िंदगी में बरकत आएगी। इस्लाम को मानने से आप पे बरकतें नहीं नाजिल होंगी, बल्कि इस्लाम की मानने से आप पर बरकतें नाजिल होंगी। ये तो इस्लाम का एक हल्का फुल्का तारफ़ हो गया। अब आते हैं कि हमारे जो माशरती बुराइयां हैं जिनमें हम इस्लाम को इस्तेमाल करते हैं। बातें तो बहुत सारी हैं, इसमें काफ़ी लंबा वीलॉग बन जाएगा। इंशाल्लाह मेरा आपसे वादा है कि ये सारी चीज़ें एक ही वीलॉग में मैं आपके सामने रखूँगा। थोड़ा वक्त लगेगा लेकिन एक पूरा भरपूर वीलॉग इस चीज़ पे बनाऊँगा, क्योंकि ये काफ़ी बड़ा मसला है और इसको अब हमने मसला समझना भी छोड़ दिया है। हम लोगों के पास दीन की तालीम इतनी कम रह गई है कि हमें इस चीज़ की समझ ही नहीं आती कि इस्लाम को हमने कैसे अपनाना है। फ़िलहाल मुख्तसरन दो चार बातें वो आपसे कर लूँ। एक तो यूट्यूब के या किसी भी सोशल मीडिया के कोई भी मशहूर लोग हैं, उनकी वीडियो या किसी भी पोस्ट के नीचे आपको इतने कामिल, मुकम्मल और पक्के मुसलमान मिलेंगे कि वो शायद आपको किसी मदरसे में या मस्जिद में भी ना मिले। उसकी वजह ये है कि आपने अगर पाकिस्तान के मौजूदा दौर में बेहतरीन अक़वाले ज़री, बेहतरीन काम की बातें या बेहतरीन इस्लाम की तालीमात देखनी हो, इन सोशल मीडिया के कमेंट्स में देख लिया करें। वजह सिर्फ ये है कि हर बंदा अपना चैनल और अकाउंट चलाने के लिए कमेंट्स में बहुत बड़ी बड़ी और अच्छी अच्छी बातें लिख के देंगे। अभी कुछ दिन पहले ही एक मुहतरमा का कमेंट मैंने पढ़ा जिसमें वो तकरीबन हर बड़े यूट्यूबर के कमेंट्स में ये मैसेज ज़रूर डालती है, ये कमेंट ज़रूर लिखती है कि मैं मक्का मुकरमा से वीलॉग बनाती हूँ, तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। या इस तरह के कमेंट्स आपको मिलेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जो नबी का उम्मती है वो ज़रूर सब्सक्राइब। फिर ये होगा कि जिसको अपने माँ बाप से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, प्यार है, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे। या फिर मैं बहुत मजबूर हूँ, आपको अल्लाह का वास्ता है मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। हम लोग कहाँ जा रहे हैं? इस्लाम से इस दर्जा दूरी की वजह से ही हम लोग ज़लील हो रहे हैं। अब हमारा इस्लाम सिर्फ सोशल मीडिया के कमेंट्स में रह गया है। और मज़े की बात कि इन जो लोग हैं इनको कख पता नहीं इस्लाम किस चीज़ का नाम है, इस्लाम का मतलब क्या है। वो मुहतरमा जो मक्का मुकरमा से वीलॉग बना, उनको मैंने जब रिप्लाई दिया कि मुहतरमा आप अपना चैनल ज़रूर चलाएं लेकिन इस्लाम का नाम बीच में ना लें, तो आगे से वो गुस्से से उन्होंने जवाब दिया कि मैंने कहाँ इस्लाम का नाम लिया, मैंने सिर्फ मक्का मुकरमा का नाम लिया और मक्का मुकरमा सिर्फ एक शहर है। ज़हनी पस्ती इस चीज़ से देख लें आप। आगे से मैंने जवाब दिया कि आपके लिए सिर्फ शहर होगा, हमारे लिए इस्लाम का मरकज़ है मक्का मुकरमा। और आपने अगर वाकई इस्लाम का नाम नहीं लिया
تو مکہ مکرمہ لکھ کر ساتھ کعبہ کیوں بنایا؟ مطلب کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ مکہ مکرمہ اسلام کا مرکز ہے، کیوں کہ مکہ مکرمہ میں کعبہ ہے، اور جب آپ مکہ مکرمہ لکھ کر آپ کعبے کا ساتھ میں لوگو یا اس کی تصویر لگاتے ہیں تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ میں نے اسلام کا نام نہیں استعمال کیا؟ بہت سارے یوٹیوب چینل ہیں، فیس بک کے اکاؤنٹ ہیں، جہاں صرف اپنے سبسکرائبر لائکس بڑھانے کے لیے، اپنے فالوور بڑھانے کے لیے یہ لوگ اسلام کو استعمال کرتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ چیزیں ہمارے معاشرے میں عام تھیں، لیکن وہ مخصوص علاقوں میں، مخصوص ایریوں میں تھیں یا مخصوص جگہوں پر تھیں۔ اب سوشل میڈیا کی دنیا میں ہر جگہ آپ کو یہ چھوٹے چھوٹے عامل اور پیر ٹائپ کے لوگ ملیں گے۔ آپ کو ایسے ایسے واسطے دیے جا رہے ہوں گے، آپ کو ایسی ایسی کہانیاں سننے کو ملیں گی کہ میں معذور ہوں، میں نے چینل بنایا ہے، میں خوددار ہوں، میں نے بھیک مانگنے کی بجائے اپنا چینل بنایا ہے، پلیز سبسکرائب کر دیں۔ یہ تو ڈیجیٹل بھکاری ہو گئے۔ آپ ویسے لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، اس کو بھی ہاتھ پھیلانا کہتے ہیں کہ آپ دعائیں دے دے کر، واسطے دے دے کر، اللہ رسول کا نام لے لے کر یا اسلام کا نام بیچ کر آپ اپنے لیے سبسکرائبر خریدیں۔ خدا را، یہ دین ہمارا اس کام کے لیے نہیں تھا، آپ لوگوں نے اس کو صرف اسی کام کے لیے چھوڑ دیا۔ دین کو سمجھیں، دین کی چھوٹی چھوٹی باتیں ان کو سمجھیں، بنیادی باتیں وہ تو تقریباً ہر انسان کو، بلکہ ہر مسلمان کو ضرور پتہ ہونی چاہیے۔ ہم لوگوں نے صرف پیسے کو، صرف شہرت کو اپنا سب کچھ مان لیا۔ ان چیزوں سے نکلیں، تب جا کر آپ کو کامیابی ملے گی۔ اصل میں یہ قصور ان چھوٹے لوگوں کا، چھوٹے بچوں کا نہیں ہے، ان کو تعلیم ہی نہیں ملی اسلام کی۔ اس کی وجہ یہ صاف ہے کہ آج کل سیاسی حالات دیکھ لیں، ہماری دینی جماعتیں جو ایک دوسرے کی مسجد میں نماز نہیں پڑھتی اور اپنے اسٹوڈنٹس کو، اپنے طلباء کو، طالب علموں کو یہ بتاتے ہیں کہ فلاں کی مسجد میں نماز نہیں پڑھنی، اگر اس کی مسجد میں نماز پڑھی تو تمہارا ایمان چلا جائے گا، ان کی مسجد میں نماز ہی نہیں ہوتی۔ ایسا زہر برتے رہے ہیں ہماری نسلوں میں۔ اب ساری زندگی وہ زہر بھر کر، ان کو آپس میں لڑا کر، اب جب سیاست کی باری آئی تو سب ایک ہو گئے۔ یہاں نہ کوئی سنی رہا، نہ کوئی وہابی رہا، نہ کوئی دیوبندی رہا، نہ کوئی اہل حدیث رہا، نہ کوئی شیعہ رہا، سب کے سب ایک ہو گئے۔ وہ ایک انٹرویو میں ایک مولانا صاحب سے کسی نے پوچھا، جی آپ دین کے معاملات پر تو ایک نہیں ہوتے، یہ سیاست میں ایک کیسے ہو گئے؟ تو انہوں نے کہا جی سیاست میں بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، بہت سارے نکتے ہوتے ہیں جن پہ ہم متفق ہو جاتے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے لیے سیاست بڑی چیز ہے اور اسلام چھوٹی سی چیز ہے، کہ سیاست کے لیے آپ بہت بڑی چیزیں ہوتی، بہت بڑی باتیں ہوتی جن میں آپ متفق ہو سکتے ہیں، لیکن اسلام پہ نہیں ہو سکتے۔ یہ کافی مشہور مولانا صاحب ہے۔ جب ایسے لوگ، ہمارے لیڈر، سیاست کو اپنے دین کے لیے استعمال کریں گے تو عام لوگوں پر، چھوٹے بچوں پر ضرور فرق پڑے گا۔ ہمارے اس ملک میں کسی نے بھی نہ دین کو سیریس لیا، نہ اس ملک کو سیریس لیا۔ اب تو اس ملک میں ہم اس حد درجہ جنگلی بن چکے ہیں کہ ہمیں صرف اپنی اور اپنی دولت کی فکر پڑتی ہے۔ ہر بندہ پیسے کا غلام ہوتا جا رہا ہے، دین کی کسی کو فکر نہیں۔ ان کے علاوہ ایک ہماری اور دینی جماعت ہے جو بنی ہی دین کی سربلندی کے لیے، اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سربلندی کے لیے بنی تھی، وہ بھی سیاست میں اس حد درجہ اندھے ہو چکے ہیں جو نبی اور اسلام کا نام اپنی سیاسی حیثیت کو اونچا کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ مطلب کہ ان کو دل سے کوئی محبت نہیں ہے۔ اگر ہوتی تو پچھلے دنوں کافی بڑے بڑے کام ہوئے، اچھے کاموں میں حکومت کا ساتھ دیتی۔ یہ سیاسی چینل نہیں ہے، لیکن باتیں ایسی ہیں کہ کہیں نہ کہیں سیاست نکل ہی آتی ہے۔ اس ملک کا بیڑا غرق صحیح سوچ سمجھ کر کیا گیا ہے۔ اب حالات ایسے ہیں کہ تربیت نام کی چیز ہی کوئی نہیں رہی ہمارے ملک میں، اور اسلام نے سب سے زیادہ جو زور دیا ہے وہ تربیت پہ دیا ہے۔ ہم تربیت کے معاملے میں بالکل جانور بن چکے ہیں۔ ہمیں نہیں پتہ ہمارے بچے کیسے بڑے ہو جاتے ہیں، ہمیں نہیں پتہ ہمارے بچے کہاں جاتے ہیں، کہاں سے پیسے لاتے ہیں، کہاں سے موبائل لاتے ہیں، کہاں سے چیزیں لاتے ہیں، ہمیں نہیں پرواہ۔ کیوں کہ ہم نے بچوں کی تربیت نہیں کی۔ آج کسی سے بھی کہو کہ اپنے بچوں پہ نظر رکھو تو آگے سے ایک ہی جواب ملتا ہے، جی آج کل کی نسل تو کافی ماڈرن ہو گئی ہے، وہ کسی کی سنتی نہیں۔ بھائی آپ نے تربیت کی ہو تو وہ سنے آپ۔ جب آپ نے ان کو جنگلیوں کی طرح، جانوروں کی طرح کھلا چھوڑ دیا تو پھر جانور اور جنگلی کسی کی نہیں سنتے۔ اب بھی موقع ہے، اب بھی ٹائم ہے، وقت ہے آپ کے پاس۔ آپ اپنے بچوں کی تربیت کریں، آہستہ آہستہ، آرام سے، پیار محبت سے تربیت کریں، تاکہ ان کی اور آپ کی دونوں کی آخرت سنور جائے۔ کیونکہ اصل زندگی مرنے کے بعد ہے۔ یہ نہ ہو کہ ساری زندگی کے یہاں دھکے کھا کے پتہ لگے کہ آخرت کے لیے ہم نے صرف دھکے کمائے۔ اصل کامیابی آپ کی یہ ہے کہ یہاں دھکے کھانے کے باوجود
آپ آخرت میں اپنے لیے آسانیاں بنا لیں، اور وہ تب بھی بنیں گی جب آپ اسلام کو صرف برکت والا دین نہیں، عمل والا دین سمجھیں گے، اور اسلام کی اچھی باتوں پر عمل کریں گے، صرف دوسروں کو بتائیں گے نہیں۔ اور کم از کم اللہ کا نام ہے، سوشل میڈیا پر اسلام کو مذاق اڑانا چھوڑ دیں، بہت ہو چکی۔ آپ کو صرف چند سبسکرائبر اور لائک چاہیے، مطلب کہ ہمارا دین اتنا سستا ہے کہ چند سبسکرائبر اور فالوور اور لائک کے لیے آپ اس کو بیچ میں لیں؟ نہیں، ہمارا دین بہت بڑا ہے، یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے دین کو نہ بیچ میں لایا کریں۔ ہمارا دین وہ ہے کہ جس پر آپ عمل کریں تو لوگ ایسے اشارہ کر کے کہیں گے وہ مسلمان جا رہا ہے۔ ایسا دین تھا ہمارا۔ اب ہماری حرکتیں دیکھ کر لوگ حقارت سے کہتے ہیں وہ مسلمان جا رہا ہے۔ اس کا آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے دین کی عزت کے لیے کیا کیا؟ تو خدا را اپنی آخرت کو سنواریں اور دین کی اور بدنامی کا باعث نہ بنے۔ اگر آپ دین کی خدمت نہیں کر سکتے تو دین کو بدنام کرنے کا بھی آپ کو کوئی حق نہیں پہنچ۔ اس کا ایک حل ہے کہ آپ دین کی تعلیم آہستہ آہستہ یوٹیوب پہ، گوگل پہ، کہیں بھی، فیس بک پہ آپ دین کی تعلیم کے بارے میں توجہ کریں، آپ دین کی تعلیم حاصل کریں۔ آپ کے پاس بہت ساری سائٹس ہیں، تب جا کر آپ کو یہ پتہ لگے گا یہ جو آپ کام کر رہے ہیں کہ یہ کتنا حقارت والا کام ہے۔ ہمارا دین بہت بڑا ہے، اس کو بڑا رہنے دیں، اس کو کھینچ کر اپنی چھوٹی چھوٹی حرکتوں سے بدنام نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، سب کو ہدایت دے اور اسلام پر پورا عمل کرنے کی توفیق دے۔ خوش رہیں، ایمان والی زندگی پائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر۔